السلام علیکم دوستو، تسی ویکھ رہے ہو پاک پنجاب ٹی وی تے میں ہاں تہاڈا میزبان عبد الواحد۔ تے دوستو سب تو پہلا تسی اپنے چینل نو کرو سبسکرائب تے نال بیل آئیکن نو کرو اوکے۔ دوستو ماشاءاللہ تہاڈے واسطے ایک پلاٹ دی ویڈیو لے کے حاضر ہوئے ہاں، امید کراں گا تہانوں بڑا پسند آئے گا۔ دوستو تحصیل ضلع شیخوپورہ، دوستو شیخوپورہ تو کوئی 15 کلومیٹر پہلے دوستو یہ جگہ ہے گی، کوٹ نواں سٹاپ۔ دوستو کوٹ نواں سٹاپ، کوٹ نیا سٹاپ، دوستو یہ جگہ کا نام ہے تحصیل ضلع شیخوپورہ۔ دوستو آپ جدو فیصل آباد تو جانے ہاں شیخوپورے نو، دوستو شیخوپورے تو 15 کلومیٹر دوستو جگہ پہلے آ جاتی ہے۔ دوستو فیصل آباد روڈ شیخوپورے تو 15 کلومیٹر پہلے کوٹ نواں سٹاپ۔ دوستو اے پلاٹ سامنے ڈکنا پیا نے ہل پیا ہے، دوستو اے پلاٹ ہے، دوستو آ پلاٹ ڈکنا پیا نے بچ ہل پیا ہوا ہے۔ دوستو 7 مرلے پلاٹ ہے، فی مرلہ ڈیمانڈ مالک نے کی ہے 4 لاکھ روپیہ۔ دوستو 4 لاکھ روپیہ فی مرلہ پلاٹ ہے۔ دوستو 7 مرلے پلاٹ ہے، 1 مرلے کی قیمت ہے 4 لاکھ روپیہ، جن کے پیار محبت ہو جائے گی۔ دوستو یہ بالکل اوپر مین روڈ سے پلاٹ ہے، کوئی چند قدم دوستو کوئی چند قدم فاصلہ، دوستو مین روڈ تو کوئی چند قدم فاصلہ پائی جا رہا ہے، اپن دکھا رہا ہے بالکل ڈبل روڈ دوستو اوپر یہ پلاٹ ہے۔ دوستو مکمل فیکٹری ایریا ہے، تھی اتنے دکانیں پا سکتے ہو تو گھر بھی پا سکتے ہو۔ باقی دوستو مالک کا واٹس اپ نمبر، کال نمبر میں سامنے سکرین سے لکھ چڑھیا ہے، کوئی گل بات رہ گئی ہوئے دوستو تھی مالک کو پوچھ سکتے جی۔ دوستو ان شاء اللہ تعالیٰ ملیں گے اگلی ویڈیو تے، خدا حافظ۔